اللہ ਨਾਮ ਦੇ ਦੀਵੇ ਨੂੰ ਕਿਹੜਾ ਤੂਫਾਨ ਬੁਝਾਵੇ, मौला जिस दी बा फड़ ले वो अगे ही आवे आवे। 79 में एक वारिस पार्टी हुई थी, जब वारिस ड्रामा बन गया तो उसके हवाले से गेट टुगेदर था। तो मैंने बिल मुशाफा में छोट बच्चा था तो मैंने खान साहब को पहली बार देखा, लेकिन देखने से पहले अमजद साहब इंतजार कर रहे थे किसी का, तो वो कह रहे थे यार वो जो वो नहीं आएगा ना तो अज रंग नहीं जमना, ओदा होना बड़ा जरूरी है, अमानुल्लाह दा होना बड़ा जरूरी है। तो अमान साहब को पहली बार वहां देखा। 80s में अल्लाह ताला सलामत रखे से दे जनाब शुएब हाशमी साहब को, तो उनसे एक इंटरव्यू कर रहे थे अंग्रेजी अखबार के कोई रिपोर्टर। तो उन्होंने शुएब हाशमी साहब से ये पूछा कि आपके पसंदीदा अदाकार कौन हैं दुनिया में। तो शुएब साहब ने कहा अमानुल्लाह। उसने कहा जी नहीं मैं आपके फेवरेट एक्टर पूछ रहा हूं कौन है। तो उन्होंने कहा अमानुल्लाह। वो अमानुल्लाह जी ओपन एयर वाली। मैंने कहा हाँ अमानुल्लाह मेरा पसंदीदा अदाकार है। तो उसने फिर कोई चेहरे पे उसका तासुर था, तो शुएब साहब ने उसको कहा कि वो इतना बड़ा अदाकार है कि डायरेक्टर नहीं है अभी उसके लिए जो उससे काम ले सके, जिस अमानुल्लाह की मैं बात कर रहा हूं। तो उसके लिए बड़ा शॉकिंग था। अब वो सोहेल साहब बैठे हैं, डार साहब भी बैठे हैं, चूंकि कुब्बा थिएटर और वो सारा वाला सिलसिला ओरिजिनल और एडेप्टेशन वाला भी चक्कर था। मैं बड़ा फॉर्चुनेट हूं कि मैं खान साहब का इंटरव्यू कर सका, और उसमें ये वाकया भी मैं इतने ही फासले से बराह रास्त लोगों ने भी सुना। खान साहब बहुत हाई स्टूडेंट थे, 5वीं तक वो फर्स्ट आए हैं हर क्लास में, ये उन्होंने बताया। 6ठी में गालिबन उनका एक एक्सीडेंट हुआ जिसमें फ्रैक्चर हो गई टांग, तो प्लस्तर लग गया। अब जब प्लस्तर लग गया तो वो खर्चे भी बढ़ गए और सारा घर के हालात का सिलसिला। तो खान साहब कहने लगे कि वो अब 2-3 महीने जब गुजरे तो मेरे मामू एक रोज किसी बात पे नाराज हुए, तो वो मुझे मारने के लिए दौड़े, तो मेरी माँ बीच में आ गई। सेन का जो वेड़ा है घर का वो बीच में, अब वो बचा रही है, और वो कहते हैं कि उसे कुछ समझ नहीं आई तो चांद निकला हुआ था। तो आंसुओं के साथ खान साहब की वालदा ने कहा कि तू चांद देख रहे हैं ना, इंज मेरे पुत्र को देखेगी दुनिया जिन्हों अज तू मार रहे हैं। सो वो ये कौन सी दुआ होती है। और क्या आप ये बिलीव कर सकते हैं कि वो ये बता रहे हैं कि एक धेली मैंने कहीं देखी गली में, मैं उठा के घर ले आया। तो मेरी वालदा ने कहा ये कहां से लाए हो? जी गली में पड़ी थी। वो कहते मुझे लेके गई वहां, उसको कहा वहीं रखो, और छिलके को पड़े हुए थे खरबूजे के उठा लिए, कहने लगे ये पकाएंगे, पैसा नहीं कभी उठाना इस तरह, कमा के हमेशा हलाल का। सो वो जो हार्ड अर्न मनी है। और सोहेल साहब बैठे हैं, एक 13 सनम खाना में इशफाक साहब बाबा जी और माँ जी ड्रामा देखने आए, तो अमान साहब ने इशफाक साहब के पैर जो हैं वो अपनी गोद में रखे और दबा रहे। तो कह रहे नहीं यार तेरी मेहरबानी, तू बहुत बड़ा आर्टिस्ट है। नहीं दसो तुम मजा आ रहा है कि नहीं यार तेरी मेहरबानी, तो उठ जा। ना खान बस। खान साहब ये कहते थे कि मुझे जो कुछ है वो मुझे इस खिदमत से मिला है जो सलामत अली खान की जिसको सोबत मैसर हो, जिसको नुसरत फतेह अली खान साहब को बगौल खान साहब के एंटरटेन कर रहे हो, और माजरत के साथ साद कैन मैं ये कहूंगा और वो हो गया, आप उसकी फिक्र ना करें। अमानुल्लाह ओपन एयर थिएटर में जब साद कैन वहां काम कर रहे होते थे और वो बना रहे होते थे, तो ये चाय उनको सर्व करते थे। तो जब कोई कर्नल और जनरल मिलने आता था या कोई बड़ा आदमी मिलने आता था, तो साद कैन कहते थे उनसे को कि मैं नहीं हूं। वो अमान साहब से मिलते थे, उनसे करते थे बातें। खान साहब इतने बड़े आर्टिस्ट हैं, उनकी बातें इतनी बड़ी हैं कि उसके इदराक के लिए यूनिवर्सिटीज को रिसर्च करनी होगी, थीसिस करना होगा, समझना होगा। और उसकी मैं मिसाल आपको दे देता हूं। उनका एक आइटम था कि वो घर में अंगूर लेके गए और आके सबसे पहले वो माँ के पास चले गए कि अम्मी जी, मैं उन्होंने कहा जा भाई जिसे गोडे ना लग के बहने उसे कोल जा। अब वो बीवी के पास गए, बीवी ने कहा जिसे को पहले गए सो उथे ही जाओ, मेरे को की लेना है। अब्बा जी के पास चले गए जो छत पे, अब्बा जी मैं अंगूर लैके ना भाई सन ते अद्धा घंटा हो गया, अध पा दही मंगिया सी अजे तक आए नहीं, जिन्हों का घर है उन्होंने खुआ, और वो अंगूर फेंक दिए। ये मैं आपको इसलिए बता रहा हूं कि ये सारा खाका अनीक अहमद खान साहब जो आर्कनसा यूनिवर्सिटी अमेरिका में है, उन्होंने वहां गोरों को बैठ के ये खाका दिखाया और उसका तर्जुमा किया। तो गोरों ने कहा ही इज अ सोशल साइंटिस्ट। सो हमारा मसला ये हुआ
کہ ہمیں ہمارا BA اور MA لے کے بیٹھ گیا, ہم اس میں سے نہیں نکل سکے. خان صاحب کی جیب میں کئی MA, کئی PhD اور کئی لوگ ہی تھے. اور یہ جو آج پیسوں والی بات ہے, اور کبھی نہیں وہ بھولے, شبن میاں شبیر بھائی ہیلپنگ ہینڈ تھے PTV کے اسٹوڈیو میں, تو خان صاحب انٹرویو کے لیے آئے, تو میں شبیر بھائی کو دیکھ رہا, تو شبیر بھائی آنسو پہنچ رہے. تو میں نے کہا شبیر بھائی کیا ہو گیا؟ کہنے لگے آپ کو پتا ہے یہ بندہ مجھے آج نہ بھی پہچانے تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا, یہ TV کے گیٹ کے سامنے ہوتا تھا تو یہ ہمیں ملتا تھا, یہ آج بھی احسان مند ہے اسی طرح, یہ ہوتا ہے بڑا آدمی, اس کو کیا فرق پڑے گا مجھے پہچانے یا نہ پہچانے. سو یہ اس طرح کی بہت ساری چیزیں سیکھنے کی ہیں, جاننے کی ہیں, سمجھنے کی ہیں. پتہ نہیں ہم یہ کر پائیں گے یا ہم نہیں کر پائیں گے. میں بہت معذرت کے ساتھ, ٹھاکر صاحب کو وہ ہنر آتا ہے جو میرے ابا جی کہتے ہیں, ان کو دعائیں لینے کا ہنر آتا ہے, سمیٹنے کا. اللہ اس میں اور اضافہ کرے, اور پوری فاؤنڈیشن کو بھی اور پوری اس کو بھی یہ اس میں اور اضافہ ہو. میں بہت ادب کے ساتھ آپ سب کی خدمت میں یہ کہوں گا, آپ جہاں بھی ہیں, جو بھی ہیں, جتنے بڑے ترم خان ہیں آپ مہربانی کر کے اپنی فکر کریں. خان صاحب نے تو اننگ کھیل لی اور بڑی سونی کھیل لی ہے, آپ نے کچھ نہیں کرنا ان کے لیے, اپنے لیے ہم ضرور کچھ کریں, اپنے لیے کچھ کر سکتے تو وہ ضرور کریں. آپ نے خان صاحب کے لیے کیا کرنا ہے؟ آپ نے خان صاحب کے لیے کیا کہا ہے؟ خان صاحب وہ بات بھی کر گزرے جو کہتے ہوئے بڑوں کو ڈر لگتا ہے. وہ کیسے کرنل کیسے بسنت مناتا ہے, کبھی سوچا ہے آپ نے ان آئٹمس پہ؟ ضیاء الحق کو انٹرٹین اگر سنا رہے ہیں, اور وہ 15 منٹ کا آئٹم, اور ضیاء محی الدین صاحب, نام ہی کافی ہے پروگرام, وہ دیکھا تھا 104 بخار تھا مان صاحب کو جب انہوں نے پرفارمنس دیا. آج بھی آپ ریکارڈنگ دیکھے پسینے آ رہے ہیں ان کو. تو وہ بڑے لوگ ہی جان پاتے ہیں بڑے لوگوں کو. ہم اگر کوئی عزت اور تعظیم کر سکیں گے اور اس بات کو جان سکیں گے تو ہماری بھی عزت اور تعظیم ہو جائے گی چونگے میں. نہیں تو بقول ابھی سہیل صاحب کہہ رہے تھے, بڑے آئے اور بڑے چلے گئے. جو خیر کا کوئی کام کر لے گا اس کو خیر ہی مل جائے گی. اور اوپن ایئر تھیٹر, آرٹس کاؤنسل, کراؤن, تاج, سارا, یہ دیر از اے ہول ہسٹری. کئی کتابیں لکھی جائیں گی, لیکن مجھے ایک ڈر ہے, اور وہ ڈر میں آپ سے شیئر کر لیتا ہوں. مجھے لگتا ہے یہ کام پھر کوئی پاکستانی نہیں کر سکے گا. کوئی گورا ہوگا, وہ آئے گا, وہ ڈاکیومنٹری بھی بنائے گا, وہ اسی طرح جیسے نصرت صاحب کی CD آئی تھی وہ ایک فلم بھی بنا دے گا, ہو سکتا ہے وہ ریلیز بھی ہوگی. میں لاہور ایئرپورٹ پہ جاؤں گا, کتابوں کی دکان پہ دیکھوں گا, ایک کتاب پہ امان صاحب کی تصویر ہوگی, کسی گورے کا نیچے نام لکھا ہوگا, تو میں کہوں گا ہاں یار ہوں سامنے پتا لگا کہ خان صاحب واقعی بہت بڑے آرٹسٹ ہیں. دل کو کشادہ کرنا ہوگا, آپ سب کی بڑی مہربانی. اور خدا کے لیے جو بات آپ اپنے ابا جی کے بارے میں, اپنی امی جی کے بارے میں, اپنی بہن کے بارے میں, اپنے بھائی کے بارے میں کہہ سکتے ہیں سوشل میڈیا پہ, وہ کسی کے والدین, بھائی اور بہن کے بارے میں بھی کہا کریں. اتنا جگرا, اگر اتنے وریام آپ ہیں تو پھر ان کے بارے میں بھی ایسے ہی باتیں کیا کریں, اور اگر اتنے بہادر نہیں ہیں تو پھر نہ کریں. دل آزاری کر کے کیا لیں گے یار, یہی ہے, اسی مٹی میں جانا ہے, اور اس کے علاوہ کوئی آپشن ہے نہیں. اگر یہ نصیب ہو جائے تو یہ کانٹوں وانٹوں کا کوئی کھیل نہیں ہے. خان صاحب کیا یہ ہال تھا اور پیچھے بیٹھے ہوئے تھے, تو مجھے کہنے لگے وہ مجھے پتا ہے کہ میں کیا کہہ رہا ہوں. آپ کو پتا ہے کہ ایک شخص 29 سال تک اگر ایک کام جا کے روز جا کے درخت کو بھی ہاتھ لگا کے آئے تو تھوڑا مشکل ہوتا ہے. میں نے 29 سال تک یہ کام کیا ہے روزانہ بلا ناغہ, یہ ورلڈ ریکارڈ ہے. وہ مجھے بتا رہے تھے کہ یہ بات تمہیں پتا ہونی چاہیے, اور ساتھ کہنے لگے آپ لاؤڈ سپیکر ہیں ہمارا, مجھے پتا ہے میں کیا کہہ رہا ہوں. کیا ہم ہیں ان کا لاؤڈ سپیکر؟ کیا ہم ادراک رکھتے ہیں؟ امانت نے خان صاحب سے جو سب سے بڑی دولت لی ہے, سب سے بڑی دولت جو امانت کو ملی ہے, وہ امانت کے پاس ادب کی دولت ملی ہے اور آنکھوں میں شرم کی دولت ملی ہے خان صاحب سے. میں نے بڑا کہنا نہیں تسی اگر نہیں وہ سارا, اور وہ بہت پوٹینشل تھا. اتنی بڑی رمز کی بات کہتے تھے. سلمان رنگیلا صاحب کا بیٹا, تو رنگیلا صاحب اپنے بیٹے کو کہہ رہے ہیں کہ بیٹا آپ کو پتا ہے آپ بے ہوش ہیں. سلمان ہمارا دوست, نہیں بیٹا آپ بے ہوش ہیں, آپ کو نہیں پتا آپ کون ہیں. خان صاحب نے ہمیں اور آپ کو آئینے دکھائے,
آپ کو ناراض اگر آپ کسی چیز سے ہوتے ہیں تو ہمیں اور آپ کو اپنا آپ دیکھنا پڑے گا. یہ آئینہ بہت اچھا تھا. آج کل اچھے آئینے نہیں بن رہے, بزرگوں سے سنا ہے. اچھا آئینہ وہی ہوتا ہے جس میں عکس نظر آتا ہے صحیح. تو اس پہ نہ غصہ کرے, اس پہ نہ ناراضگی کرے. اور یہ بھی کہوں گا, مجھے کہنے میں کوئی آر نہیں ہے, اللہ کا واسطہ ہے, کوئی سختی کوئی دل میں کوئی کرے, معاف کر دیں یار. اس لیے ہی معاف کر دیں کہ اللہ آپ کو معاف کر دے. یہ ناراضگی لے کے کیا کہاں جائیں گے؟ کبھی کسی کو قبر سے بھی لڑتے دیکھا آپ نے؟ کوئی نہیں لڑتا. یہ ہماری جو لگژری ہے لوگوں کے جینے کی, تو کیا وہ لڑنے کے لیے ہیں کہ ان سے لڑائیاں کریں گے؟ پھر بعد میں کیوں نہیں لڑتے؟ تو بس میرا خیال ہے ایک بہترین اننگ کھیلی ہے انہوں نے, اور وہ بہترین اننگ آگے بھی کھیل رہے ہوں گے. اور یاد رکھیں, خان صاحب کا امتحان ختم ہوا, میرا اور آپ کا امتحان جاری ہے. اللہ ہمیں ادب کی دولت سے مالا مال کرے اور ہمیں پہچان ادا کرے کہ کون سا بندہ کون ہے اور وہ کہاں سے بولتا ہے. اللہ تعالیٰ آپ سب کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں تقسیم کرنے کا شرف عطا کرے.